बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं जिना डिजिटल और मैं हूं आपका मेजबान अख्तर सिद्दीकी। सुप्रीम कोर्ट में 26वीं आईनी तरमीम के हवाले से दरखास्तों की समाअत जारी है और आज जुमेरात को भी बड़ी शदोमत के साथ समाअत जारी रही है और इसमें जो है वो जजेस ने बड़े अहम तरीन सवालात उठाए हैं और मैं ये समझता हूँ कि जुडिशल की तारीख में ये बड़ा इम्पोर्टेंट मुकदमा है। और फिर मुनीर मलिक ने जिस तरीके से इन सवालों को एड्रेस किया है, इनका जवाब दिया है, मैं समझता हूँ कि वो भी अपनी मिसाल आप है। और जजेस ने कोशिश ये की है पूछने की कि अगर आईनी बेंच इसका आर्डर करता है तो आईनी और कानूनी तौर पर उसकी क्या हैसियत होगी। उसके साथ साथ अगर आईनी बेंच ये आर्डर करता है तो किसको करेगा, क्या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को करेगा, चीफ जस्टिस पाकिस्तान को करेगा, रजिस्ट्रार को करेगा, आईनी बेंच की कमेटी को करेगा, या जो रेगुलर बेंचेस की कमेटी है उसको आर्डर जारी होंगे, या एक एक लिहाज से कंप्रिहेंसिव एक डायरेक्ट आर्डर होगा, क्या होगा। और उसमें जो नए जजेस आए हैं क्या वो भी उस समाअत में शामिल हो सकेंगे और 26वीं आईनी तरमीम का इफेक्ट किया होगा। जुडिशल आर्डर किया है और जो सुप्रीम कोर्ट का जो क्या कहते हैं उसको इख्तियार जो समाअत है उसको वे किस नज़र से देखेंगे। ये बड़े इंपॉर्टेंट सवाल थे जो आज सुप्रीम कोर्ट ने उठाए हैं और उसका बड़ा तसल्ली बख्श जवाब देते हुए मुनीर मलिक ने कहा है कि जो भी सवालात आपने उठाए हैं मैं ये समझता हूँ कि हमें आइन को उसके असल हालत में देखना होगा। सुप्रीम कोर्ट को बतौर इदारा हमें देखना होगा क्योंकि ये जो आईनी बेंच है ये सुप्रीम कोर्ट के अंदर तख्लीक करदा एक एक बेंच है। उसको हम फुल कोर्ट नहीं कह सकते, इसको फुल अदालत नहीं कह सकते, फुल सुप्रीम कोर्ट नहीं कह सकते। इसलिए मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि ये बेंच जो है वो जुडिशल आर्डर जारी कर सकता है और उसके तहत जो है वो फुल कोर्ट बेंच की तश्कील हो सकती है। जस्टिस आयशा मलिक ने उन्हें इस हवाले से कहा कि आप ये कहना चाहते हैं कि आईनी तौर पर जो इस सुप्रीम कोर्ट को जो इख्तियार हासिल है उसके तहत जुडिशल आर्डर जो है वो सुप्रीम कोर्ट जारी कर सकती है और आईनी बेंच जारी कर सकता है और उसके बाद फिर सूरत हाल क्लियर होगी। तो इस पर मुनीर मलिक ने कहा कि मेरे नज़दीक आम बेंच जारी करे या ये आईनी बेंच जारी करे, जुडिशल आर्डर जो है वो बतौर जज सुप्रीम कोर्ट के आप जारी कर सकते हैं। उसके लिए कोई ज़रूरी नहीं है कि आईनी बेंच को देखा जाए या रेगुलर बेंच को देखा जाए। और इस हवाले से इख्तियार समाअत भी जो है वो आपको हासिल है और आप इस हवाले से अहकामात जारी कर सकते हैं। जजेस ने फिर सवालात उठाए कि अगर हम इस हवाले से फैसला करते हैं तो फिर ये बताएं कि क्या उसका इतलाक जो है वो हो सकेगा। और जब अगर आप कहें तो हम बाकी जजेस को भी इस बेंच का वैसे हिस्सा बना देते हैं और कमेटी जिसको भी आईनी बेंच डिक्लेयर कर देगी वो आईनी बेंच बन जाएगा। तो इस पे जो है मुनीर मलिक ने कहा नहीं, इस हवाले से आपको जुडिशल आर्डर जारी करना होगा। मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि सुप्रीम कोर्ट आईनी और कानूनी तौर पर जो इख्तियारात उसे हासिल है 176 के तहत, जो उसकी तश्कील है, जो उसकी बनावट है, उसके तहत उसे मुकम्मल तौर पर जुडिशल इख्तियार हासिल है, जुडिशल आर्डर जारी कर सकती है फुल कोर्ट की तश्कील के हवाले से और हमें इस हवाले से जो है वो आर्डर जारी करने होंगे। जस्टिस मुसर्रत इलाही ने कहा कि ये बताएं जो नए जजेस आए हैं तो क्या वो भी फुल कोर्ट का हिस्सा होंगे। तो इस पर मुनीर मलिक ने कहा बात यह है कि यहाँ तादाद जो सुप्रीम कोर्ट की है उसी के मुताबिक ही उसको फुल कोर्ट करार दिया जाता है, उसको पूरी अदालत जो भी है वो उसको फुल कोर्ट समझा जाता है। तो उसमें फिर साथ ही बैठे हुए एक और जज ने कहा कि ये तो मसला कोई नहीं है, वो भी तो चारों हाई कोर्ट्स के चीफ जस्टिस साहबान ही हैं जो यहाँ आए हैं, तो वो भी इसमें शामिल हो सकेंगे। बहरहाल जस्टिस जमाल मंदुखैल ने कहा कि हमें कोई ऐसा इस्तदलाल बताएं, कोई ऐसा तरीका बताएं, कोई ऐसा आइन और कानून, कोई ऐसा ज़ाब्ता, कोई ऐसा तरीक़ाकार बताएं
کہ جس کے تحت ہم یہ کہہ سکیں کہ ہم فل کورٹ تشکیل دے سکتے ہیں۔ تو منیر ملک نے کہا، میں پہلے عرض کر چکا ہوں کہ یہ سپریم کورٹ ایک ادارہ جو ہے وہ ہر جج اپنے ایک جوڈیشل اختیار رکھتا ہے، وہ آئینی بینچ کا حصہ ہے نہیں ہے، ریگولر بینچ میں بیٹھتا ہے یا اکٹھے بیٹھتا ہے، کسی صورت میں بھی بیٹھتا ہے، تو اسے جوڈیشل اختیار حاصل ہے۔ اس جوڈیشل اختیار کے تحت وہ اس سارے معاملے کی نہ صرف سماعت کر سکتا ہے بلکہ اس حوالے سے جوڈیشل آرڈر بھی جاری کر سکتا ہے۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ چونکہ امپورٹنٹ معاملہ ہے، اس کی وجہ سے جو ہے 26ویں آئینی ترمیم کی وجہ سے بہت سارے حالات بدل گئے ہیں، چیزیں مختلف ہوئی ہیں۔ اس لیے میں یہ چاہتا ہوں کہ ان معاملات کو دیکھا جائے اور اس حوالے سے فیصلہ کیا جائے، اور پھر جو ہے وہ آرڈرز جاری ہوں، اور فل کورٹ بینچ تشکیل دینا بڑا ہی اہم ہوگا۔ اور اس حوالے سے اگر فل کورٹ بینچ تشکیل دیا جاتا ہے تو اس سے جو ہے معاملات کلیئر ہو سکیں گے۔ اور یہ چونکہ امپورٹنٹ معاملہ ہے، اس میں ججز کے اختیارات بھی لیے گئے ہیں، اس میں جوڈیشل کمیشن کے اختیارات پہ بھی قدغن لگی ہے، اس میں کمیٹیاں جو بنی اس میں بھی بناوٹ چینج ہوئی، وہ ساری چیزیں بھی بڑی امپورٹنٹ ہے۔ چیف جسٹس کے اختیار کو بھی محدود کیا گیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو اور دیگر معاملات ہیں اس پہ بھی قدغنیں لگی ہیں۔ تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ بجائے اس کے کہ اس 26ویں آئینی ترمیم کو دیکھیں صرف خالی، اس کی بجائے اگر آپ اوریجنل آئین کو دیکھ لیں، جو اصل آئین ہے ہمارا، اس کے تحت جو سپریم کورٹ کو اختیار حاصل ہے، اور 184(3) کے تحت، 185 کے تحت، 187 کے تحت، تو اس کو 191 دیکھ لیں۔ یہ ساری چیزیں جتنے بھی اختیارات ہیں اس کے تحت آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں، اس کا جائزہ لے سکتے ہیں، اور اس حوالے سے احکامات بھی جاری کر سکتے ہیں۔ تو یہ بڑا امپورٹنٹ کیس تھا، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب اس کی سماعت چونکہ منڈے تک ملتوی ہوئی ہے، اور منڈے کو پھر اس کی سماعت ہوگی، اور چونکہ آج سپر ٹیکس کی بھی سماعت تھی، تو اس لیے عدالت نے یہ فیصلہ یہ کیا کہ سپر ٹیکس کو کل سنا جائے اور اس کیس کو منڈے کے لیے رکھ دیا جائے، منڈے کو پھر اس کو سنا جائے۔ تو یہ اوورآل اگر میں یہ کہوں کہ ججز مجھے کسی حد تک تیار نظر آتے ہیں، جو وہ اس فل کورٹ بنانے کے حق میں، اور اس کے حق میں کہ فل کورٹ بنا دیا جائے اور اس سارے معاملے کو ٹیک اپ کیا جائے، کیونکہ یہ روزانہ کی بنیاد پر جو لوگوں کے درمیان، جو لوگوں کے ذہنوں میں شکوک و شبہات بڑھتے جا رہے ہیں، جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں، اس کو جو ہے وہ ٹیک اپ کرنا، اس کے حوالے سے الجھنوں کو رفع کرنا، یہ بڑا ضروری ہو گیا، کیونکہ جوڈیشل کمیشن جس میں پہلے ججز کو جو ہے وہ پوری طرح جو ہے اکثریت حاصل تھی، اب وہ اقلیت میں آ گئے ہیں، اور پارلیمانی جو لوگ ہیں وہ، اور حکومت اگر سمجھیں اتحادی، وہ اکثریت میں آ گئے ہیں، تو وہ جس کو چاہتے ہیں جج بنا دیتے ہیں، جو چاہتے ہیں وہ اس میں تبدیلیاں کر لیتے ہیں، جس کو چاہتے ہیں آئینی بینچ کا حصہ بنا دیتے ہیں، جبکہ یہ ججز کو پتہ ہوتا ہے کہ کون سا جج قابل ہے، کون سا نہیں ہے، اور کس کو کس لیول پہ کس حد تک بٹھانا ہے، اس سے کیا فائدہ لینا ہے، کیا فیصلہ لینا ہے۔ تو یہ ساری الجھنیں ہیں جن کا رفع کیا جانا، جن کو سمجھنا بہت ضروری ہے، اور اس لیے کوشش کی جا رہی ہے کہ اس حوالے سے وکلا سے بھی سوالات کیے گئے ہیں، اور منڈے کو پھر اس کی مزید سماعت ہوگی، اور اس میں دیکھتے ہیں کہ اس میں مزید کیا ہوتا ہے۔ حامد خان نے بھی بڑے اچھے دلائل دیے، انہوں نے جوڈیشل کمیشن سمیت جو مختلف تبدیلیاں ہوئی ہیں اس پہ بات کی ہے، اور اب یہ معاملہ جو سامنے آیا ہے، اب اس کو دیکھا جائے گا تو ساری چیزیں جیسے آج منیر ملک نے جو دلائل دیے وہ بھی بڑے امپورٹنٹ تھے، اور اس کا جائزہ لینے کے بعد ہی سمجھ آ سکے گی کہ آیا اس کے حوالے سے فل کورٹ تشکیل دیا جائے یا نہیں۔ بہرحال ایک الجھن مجھے نظر آئی ہے، وہ ججز یہ چاہتے ہیں کہ کسی طرح ہمیں کوئی اختیار مل جائے، ہمیں کوئی آئینی اور قانونی طور پر کوئی ایسا ضابطہ مل جائے کہ جس کے تحت ہم اس مقدمے کو فل کورٹ میں لے جائیں، اور اس حوالے سے تیار لگتے ہیں ججز۔ اور بعض ججز تو منیر ملک کو لقمہ بھی دیتے رہے دلائل میں، آپ یہ دلائل بات کرنا چاہ رہے ہیں، آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں، آپ کا یہ مقصد ہے، آپ اس طرف جانا چاہتے ہیں، آپ کے اصل کہنے کا مطلب یہ ہے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہے آج ڈسکس ہوئی ہیں، تو انشاءاللہ جو مزید سماعت ہوگی اس پر بھی بات کریں گے۔ تو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔